یا محمد محمد میں کہتا رہا، یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور سے موتیوں کی لڑی بن گئے، یا محمد محمد میں کہتا رہا، نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو ناتے نبی بن گئے، پھر جو دیکھ بھیا جو دیکھا تو بار بار اٹھو نہیں، میں پڑھ رہا ہوں، مجھے پڑھنے دو، پھر جو دیکھا تو آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں، پھر جو دیکھا تو ناتے نبی بن گئے، کون ہے جس کو جنت کی خواہش نہیں، کون ہے جس کو جنت کی خواہش نہیں، یہ بھی تسلیم جنت ہے باغ حسین، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئے، مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی، یا نبی یا نبی میں جو کہتا رہا، نور سے موتیوں کی لڑی بن گئی، جب بھی آنسو بہے میرے سرکار کے، اتنا اچھا مصرع ذرا محبت سے سبحان اللہ کہہ دو، اور محبت سے، نبی کے دیوانے نبی کا ذکر کر کے ہی نبی کی ناز سنتے ہیں، جب بھی آنسو بہے میرے سرکار کے، سب کے سب ابر رحمت کے چھیٹے بنے، جب بھی آنسو بہے میرے سرکار کے، سب کے سب ابر رحمت کے چھیٹے بنے، ہو گئی رات جب زلف لہرا گئے، ہو گئی رات جب زلف لہرا گئے، جب تبسم کیا چاندنی بن گئے، ہو گئی رات جب زلف لہرا گئے، جب تبسم کیا چاندنی بن گئے، میں پلے نات میں آیا جایا کرو، اپنے سوئے مقدر جگایا کرو، میں پلے نات میں آیا جایا کرو، اپنے سوئے مقدر جگایا کرو، میں پلے نات میں آ کے بیٹھا ہے جو، میں پلے نات میں آ کے بیٹھا ہے جو، ان کی ہر بات بگڑی ہوئی بن گئی، میں پلے نات میں آ کے بیٹھا ہے جو، ان کی ہر بات بگڑی ہوئی بن گئی، اور اگر
آخریات مقطع کے ساتھ سماپتی حاضر کرتا ہوں. مجھ پہ دیکھو نیازی کرم ہو گیا, مجھ پہ دیکھو نیازی کرم ہو گیا, دنیا کہنے لگی پنجتن کا گدا, جب سے میں اس گھرانے کا نوکر بنا, جب سے میں اسے گھرانے کا نوکر بنا, سب سے اچھی میری نوکری بن گئی, سب سے اچھی میری نوکری بن گئی. ذکر خیر الانام کرتے ہیں, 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 زندگیوں تمام کرتے ہیں, زندگی یوں تمام کرتے ہیں. اہل اسٹیج کی پوری توجہ میں چاہتا ہوں, ایک شعر حاضر کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. ارشاد ارشاد ارشاد, نعت پڑھ پڑھ کے اپنے آقا کی, نعت پڑھ پڑھ کے, نعت پڑھ پڑھ کے اپنے آقا کی, نعت پڑھ پڑھ کے اپنے آقا کی, ساری دنیا میں نام کرتے ہیں, ساری دنیا میں نام کرتے ہیں, ساری دنیا میں نام کرتے ہیں. یہ ممبر رسول تمام شعرا حضرات تشریف رکھتے ہیں, اگر شاعری ہو گئی ہو تو دعاؤں سے نواز دیجئے گا. نزلے نے بہت پریشان کر رکھا ہے. اچھا بھیا کمیٹی کی جانب سے ایک شعر ملاحظہ کر لیں. روز مرہ ہمارے کھانے کا, روز مرہ ہمارے کھانے کا, مصطفیٰ انتظام کرتے ہیں, مصطفیٰ. دیکھیے یہ ہومیوپیتھک دوا ہے, یہ آپ کے نہیں سمجھ میں آئے گی کیونکہ ایلوپیتھک نے آپ کو اتنا مرید بنا لیا اپنا. اور دیسی گھی کھانے والا دیسی گھی کی قیمت جانتا ہے, سمجھے بھائی؟ ادب کے نام پہ چربی کو بیچنے والے, ادب کے نام پہ محفل میں چربی بیچنے والوں, ابھی وہ لوگ, کچھ لوگ زندہ ہیں جو گھی پہچان لیتے ہیں. دیکھیے یہ ہمارے شہر کا شعر قیوم مرحوم قیوم ناشاد فیض آباد, اللہ مغفرت فرمائے جی. اللہ تعالیٰ آج کے اس نعتیہ مشاعرے کی برکت سے جنت الفردوس میں اللہ سے. آمین آمین. یہ بات آ گئی ہے تو میں ایک شعر پڑھ دیتا ہوں کہ خمیدہ سر ہو زمانہ عظیم ایسا ہو, خمیدہ سر ہو زمانہ عظیم ایسا ہو, اثر ہو سب کے دلوں پر کریم ایسا ہو, ہزار ڈھونڈے زمانہ مثال مل نہ سکے, جو پرورش کرے سب کی یتیم ایسا ہو,
پرورش کرے سب کی یتیم ایسا ہو. حضرات دیکھیں یہ فرمائش ہے, میں چاہتا ہوں ایک شعر اور ملاحظہ کر لیں. بہت سلیقے سے کہنے کی کوشش کیا ہے کہ روز مرہ ہمارے کھانے کا مصطفیٰ انتظام کرتے ہیں. ایک شعر اور ملاحظہ کر لیں. اللہ اللہ حضور کا رتبہ, اللہ اللہ حضور بیدار ہو جاؤ رتبہ, اللہ اللہ حضور کا رتبہ, پیڑ پودے سلام کرتے ہیں, پیڑ پودے سلام کرتے ہیں. اشعار بھائی دیکھیں ایک ترکیب, نئی ترکیب سے میں نے رد کرنے کی کوشش کی ہے. اپنے جیسا نبی کو کہے کہے کر, اپنے جیسا نبی کو کہے کہے کر, خود پہ جنت حرام کرتے ہیں, خود پہ جنت حرام کرتے ہیں, خود پہ جنت حرام کرتے ہیں.